گانا چوک کے قریب شارٹ سرکٹ کے باعث گاڑی میں آگ بھڑک اٹھی ہے۔ ریسکیو نے موقع پر پہنچ کر گاڑی میں لگی آگ پر قابو پا لیا ہے۔ گاڑی میں سوار تمام افراد محفوظ رہے ہیں۔ اہم خبر دے رہے ہیں آپ کو ملتان سے، جہاں پر نگانا چوک کے قریب شارٹ سرکٹ کے باعث گاڑی میں آگ بھڑک اٹھی ہے۔ مزید جان لیتے ہیں سید مازن سے۔ سید مازن، بتائیے گا کیا وجہ بنی آگ کی؟ جی بالکل، یہ نگانا چوک کے قریب جو ہے وہ ایک سفید کلر کی کلچر گاڑی جس میں گاڑی میں آگ لگی، بتایا جا رہا ہے شارٹ سرکٹ کے باعث آگ لگی، اور تمام جو تین افراد اس میں سوار تھے وہ موقع سے حفاظت باہر آنے میں جو ہے وہ کامیاب ہو گئے، اور اس کے بعد گاڑی میں مکمل طور پہ جو ہے وہ جل گئی اور آگ لگی ہوئی تھی، جس کے بعد ریسکیو نے جو ہے موقع پر پہنچ کے آگ پر جو ہے وہ قابو پا لیا، لیکن گاڑی مکمل طور پہ جل چکی ہے اور تمام جو افراد اس میں سوار تھے وہ باحفاظت ہیں۔ جی